अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का महीना है और कुछ दोस्त अहबाब ने और आप में से कुछ हज़रात ने कुछ मैसेजेस किए हैं, कॉलें की हैं और ये तकाज़ा किया है कि मुहर्रम के हवाले से कुछ एक वीडियो बना दी जाए। तो उसी हवाले से मैंने सोचा चलिए इस हवाले से वीडियो बना देते हैं और कुछ मुहर्रम के फ़ज़ाइल और ख़ास तौर पर कुछ गलतफ़हमियाँ जो फैली हुई हैं लोगों के दरमियान मुहर्रम के हवाले से, उनको दूर कर लिया जाए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि मुहर्रमुल हराम का जो महीना है, इसमें जो फ़जीलत की जो चीज़ है वो 10 मुहर्रमुल हराम है, जिसको योम आशूरा कहा जाता है। और योम आशूरा की फ़जीलत के हवाले से एक रिवायत हमें मिलती है अहादीस की किताबों में। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, वो फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स आशूरा के दिन अपने अहलो अयाल पर खाने पीने में खूब फराखी करेगा, अल्लाह ताला साल भर उसके रिज़्क़ में वुसअत और बरकत अता फ़रमाएंगे। यानी आशूरा के दिन 10 मुहर्रमुल हराम को जो शख्स अपने अहलो अयाल पर यानी अपने घर वालों पर, अपने बीवी बच्चों पर खूब जो है वो फराखी करेगा, रिज़्क़ में वुसअत करेगा, खाने पीने की चीज़ों में खुले दिल से जो है वो ख़र्च करेगा अपने घर वालों पर, तो अल्लाह ताला पूरा साल उसके रिज़्क़ में वुसअत और बरकत अता फ़रमाएंगे। ये हदीस जो है ये मुख्तलिफ़ किताबों में मौजूद है, बहकी में है और मिशकात शरीफ में है। और इस हदीस के ज़ैल में मिशकात शरीफ में एक तजर्बा जो है वो सुफ़ियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े अज़ीम जो है वो शख्सियत गुज़री हैं हमारी इस्लाम की तारीख़ में, उनका ज़िक्र किया गया है। वो फरमाते हैं कि हमने 50 साल तक इस बात का तजर्बा किया और इस बात को दुरुस्त पाया। यानी 50 साल तक हमने इस बात का तजर्बा यानी हमारा है कि आशूरा के दिन अगर अपने अहलो अयाल पर खूब वुसअत के साथ खाने पीने में ख़र्च किया जाए तो पूरा साल अल्लाह ताला बरकत अता फ़रमाते हैं। इसी तरह शाह अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह एक अज़ीम शख्सियत हैं, एक बुज़ुर्ग हैं सूफ़ी, उनकी किताब है गुनियतुत तालिबीन, मशहूर किताब है। उसमें भी वो फरमाते हैं मुख्तलिफ़ जो है वो हवालों से इन्हीं सुफ़ियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह का जो ये तजर्बा है इसका ज़िक्र करते हैं। इसके अलावा हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि हमने इसका तजर्बा किया और इसको दुरुस्त पाया। और इसी तरह इब्ने उयैना रहमतुल्लाह अलैह और दीगर जो है मुहद्दिसीन ने जो है अपने अपने अक़वाल को ज़िक्र किया है। तो यहाँ पर ये बात समझने की है, यहाँ पर एक जो चीज़ समझने की है वो मैं आपको बता दूँ, वो ये है कि 10 मुहर्रमुल हराम के दिन यानी आशूरा के दिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रखने की भी फजीलत बयान की है और 10 मुहर्रम का रोज़ा रखना सुन्नत है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एक तरफ कहा गया है कि 10 मुहर्रम के दिन रोज़ा रखा जाए, उसकी फजीलत बताई गई है कि एक साल के गुनाह अल्लाह ताला माफ़ करेंगे। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस दिन 10 मुहर्रम को खुले दिल से अपने अहल व अयाल पर ख़र्च करना खाने पीने में, इसकी फजीलत बयान की गई कि एक साल तक अल्लाह ताला रिज़्क़ में वुसअत अता फ़रमाएंगे। अब आम तौर पर क्या होता है, हम देखते हैं कि हमारे माशरे में सबीलें लगाई जाती हैं, देगे बाँटी जाती है, खाना खिलाया जाता है, तो हम इसका इनकार नहीं करते, ये एक अच्छी बात है, ख़र्च करना चाहिए, लोगों पर भी ख़र्च करना चाहिए और ख़ास तौर पर जिस तरह के हदीस में आता है अपने अहल व अयाल पर खूब ख़र्च करना चाहिए। लेकिन ये ख़र्च करना ये एक सदका है और एक मुस्तहब अमल है, जबकि 10 मुहर्रम का रोज़ा रखना ये सुन्नत अमल है और सुन्नत का दर्जा ज़्यादा होता है। अब ज़ाहिर बात है, अगर आप 10 मुहर्रम के दिन सबील लगाएंगे और लोगों को पानी पिलाएंगे तो गोया कि आप उस 10 मुहर्रम के रोज़े के रास्ते में रुकावट बन रहे हैं। आप तो सबील लगाकर, आप खाना खिलाकर गोया कि वो 10 मुहर्रम के जो है रोज़े की गोया कि आप नफ़ी कर रहे हैं। तो इसका एक हल ये है कि 10 मुहर्रम वाले दिन बेहतर ये है, वो भी सुन्नत है, फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन सुन्नत पर हमें अमल करना चाहिए, रोज़ा रख लिया जाए। और ज़ाहिर बात है कि 10 मुहर्रम शुरू जो है वो 9 मुहर्रम की मगरिब से हो जाता है, तो उस वक़्त रात के वक़्त और फिर 10 मुहर्रम के दिन रोज़ा और फिर अफ्तारी, इसमें जो है खूब जो है ख़र्च किया जाए, चाहे सबील लगाई जाए, खिलाया जाए अपने घर वालों को भी, दूसरों को भी। तो ये एक वजाहत जो है आपके सामने करनी थी, इस बात को समझना चाहिए हमें कि अगर आप 10 मुहर्रम के दिन इस तरह बांटेंगे, ख़र्च करेंगे तो फिर तो ज़ाहिर बात है कि आप रोज़ा नहीं रखेंगे, दूसरों को भी गोया कि आप यही तरगीब दे रहे हैं कि रोज़ा ना रखें। लेकिन 10 मुहर्रम का रोज़ा रखना ये एक फ़जीलत की बात है।
دوسری بات غنیت الطالبین، یہی شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے ان کی کتاب ہے، اس میں ایک اور اس دن کی حوالے سے ایک بات جو ہے وہ ذکر ہے، وہ یہ ہے کہ ایک حدیث ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے عاشورہ کے دن غسل کیا تو یہ غسل موت کے سوا کسی مرض میں، یہ غسل جو ہے کرنے والا موت کے سوا کسی مرض میں مبتلا نہ ہوگا۔ یہ بھی ایک حدیث ہے۔ اس قسم کی احادیث اکثر ضعیف ہی ہوتی ہیں، لیکن فضائل کے درجے میں اگر وہ کسی سے ٹکراتی نہ ہو تو ان کو قبول کر لیا جاتا ہے۔ تو گویا کہ عاشورہ کے دن غسل کرنا بیماریوں سے، امراض سے شفا کا بھی ایک ذریعہ بتایا گیا ہے احادیث میں۔ اور بعض حضرات نے تو اس کی وجہ یہ بیان کی ہے کہ وہ بھی کسی روایت سے ہی اس کو تذکرہ کیا ہے کہ اس دن آب زمزم جو ہے پوری دنیا کی پانیوں میں شامل ہو جاتا ہے، لیکن بہرحال اسی طرح ایک تیسری جو اس دن کی فضیلت کے حوالے سے ایک روایت آتی ہے، وہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عاشورہ کے دن اسمد سرما آنکھوں میں لگائے گا۔ اسمد ایک سرما ہوتا ہے، ایک خاص قسم کا سرما ہے، پاکستان میں ہی مل جاتا ہے، ہندوستان میں بھی، لیکن خاص طور پر سعودی عرب میں ملتا ہے۔ اس کے بارے میں فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو شخص عاشورہ کے دن یعنی 10 محرم کے دن اسمد سرما آنکھوں میں لگائے گا، اس کی آنکھیں کبھی نہ دکھیں گی۔ شعب الایمان جو ہے یہ ایک کتاب ہے، اس کے اندر یہ روایت مذکور ہے۔ تو یہاں پر 3-4 جو ہے وہ فضائل آپ کے سامنے آگے۔ نمبر 1، 10 محرم کے دن روزہ رکھنے کی فضیلت یہ ہے کہ پچھلے 1 سال کے گناہ معاف ہوں گے اور یہ روزہ رکھنا سنت ہے۔ نمبر 2، 10 محرم کے دن اپنے اہل و عیال پر خرچ کرنا، اس سے 1 سال تک اللہ تعالیٰ رزق میں وسعت اور برکت عطا فرمائیں گے۔ نمبر 3، 10 محرم کے دن غسل کرنا امراض سے شفا کا ذریعہ ہے۔ اور نمبر 4، 10 محرم کے دن اسمد سرما لگانا آنکھوں کی بیماریوں کے لیے یہ مفید ہے۔ تو یہ 4 احادیث کے اندر یہ 4 فضائل جو ہیں یہ وارد ہوئے ہیں۔ 10 محرم کے دن روزہ رکھنے کی جو فضیلت ہے اس کے حوالے سے یہ بھی وضاحت کر دوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 محرم کو چونکہ یہودی بھی روزہ رکھتے تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موافقت میں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم زیادہ اس بات کے لائق ہیں کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کی موافقت کریں، لہٰذا ہم بھی 10 محرم کو روزہ رکھیں گے۔ البتہ فرمایا کہ یہودیوں کی مخالفت کرو اور 10 کے ساتھ ایک اور روزہ ملا لو، چاہے 9 کا رکھ لو، 9 اور 10، اور یا 11 کا یعنی 10 اور 11 یعنی 2 روزے رکھ لو، 10 کے ساتھ ایک پہلے یا ایک بعد میں کوئی ایک روزہ بھی ملا لو تاکہ ان کی مخالفت ہو جائے۔ ایک اور چیز جس کی میں وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں، جو عوام کے اندر جو عام طور پر ہے، وہ یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 10 محرم کی جتنی بھی فضیلت ہے یا جو اہمیت ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے ہے۔ تو یہ بات ہمیں کلیئر کرنی چاہیے کہ 10 محرم کے جتنے بھی فضائل ہیں، جتنی بھی فضیلتیں ہیں، ان کا تعلق حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے نہیں ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بہت بعد میں شہید ہوئے، یہ فضائل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے بیان کر دیے تھے۔ اور 10 محرم ایسا دن ہے کہ یہ شروع سے ہی اس طرح فضیلت والا چلتا ہوا آ رہا ہے، جیسا کہ روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو 10 محرم کے دن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اتارا تھا، پھر ان کی جو توبہ قبول ہوئی تھی وہ بھی 10 محرم کے دن قبول ہوئی تھی، پھر اسی طرح اور بہت سارے انسانی تاریخ کے انبیاء کے اہم واقعات 10 محرم کے دن رونما ہوئے۔ فرعون جو غرق ہوا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو جو نجات ملی تھی، تو وہ 10 محرم کا دن تھا، اور اس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر شکرانے کا جو ہے وہ روزہ رکھا تھا اسی وجہ سے، اور اس کے بعد بھی بہت سارے اسلامی تاریخ کے واقعات ہوئے۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس 10 محرم کی فضیلت کا کوئی تعلق نہیں ہے، چونکہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ ایک اس طرح کا ماحول بنا ہوا ہے کہ لوگوں کا وہ پڑھنے کا یا انسان تاریخ کا مطالعہ کرنے کا یا سیرت کا مطالعہ کرنے کا رجحان نہیں ہے، بس لوگ دیکھا دیکھی۔ عام طور پر لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ شاید حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دن شہید ہوئے تو یہ ساری فضیلتیں اس وجہ سے ہیں، روزہ اس وجہ سے رکھا جا رہا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ روزے کی فضیلتیں یا 10 محرم کی فضیلتیں حضور علیہ السلام نے بیان کی ہیں، اور حضور علیہ السلام کے پتہ نہیں کتنے سالوں بعد جا کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے ہیں۔ تو یہ تو ان کا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس فضیلت والے دن کا انتخاب کیا ان کی شہادت کا، یعنی شہادت کے لیے۔ تو یہ تو یعنی ان کو اللہ تعالیٰ نے اعزاز بخشا
کہ ان کی شہادت جو ہے وہ 10 محرم والے دن ہوئی، تو 10 محرم کی فضیلت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ 10 محرم شروع سے ہی انبیاء کرام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اس وقت سے اس کی فضیلت جو ہے وہ چلتی ہوئی آ رہی ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو اور اس میں پیش کیے گئے کچھ فضائل اور خاص طور پر جو 2 وضاحتیں ہیں، ایک وضاحت 10 محرم کی فضیلت کے حوالے سے کہ یہ فضیلت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے نہیں ہے، اور دوسری وضاحت یہ کہ 10 محرم کے دن سبیلے لگانے سے ٹھیک ہے اچھی بات ہے، لیکن 10 محرم کے دن روزہ رکھنا یہ زیادہ بہتر اور سنت ہے، تو اس کا اہتمام کیا جائے، اور پھر جن حضرات نے روزہ رکھا ہے ان کو افطاری کرائی جائے، وہاں پر سبیل لگائی جائے، شربت پلائی جائے، ان کو افطاری کرائی جائے، تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔